रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। अपने बाजोड़ के जो हमारे मशरान हैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज यहाँ पे जिस तरह हमारे इलाक़ों में जो सूरत हाल चल रही है वो सबके सामने है, और आपको हमने बार बार आगाह किया था कि जो रिजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में हुआ और अमेरिका ने अपनी मर्ज़ी के भिखारी हमारे ऊपर मुसल्लत किए, तो सिर्फ ये इस मकसद के लिए नहीं था कि उन्होंने चोरों और डाकों को मुसल्लत कर दिया और उनके मफादात का उसूल नहीं होगा। अब अमेरिका की मफादात के उसूल के लिए मैंने आपको कहा था कि रिजीम चेंज ऑपरेशन का दूसरा मरहला, और फिर मैंने कुछ सवाल उठाए थे जो जून जुलाई के महीने में किसी और मुल्क में हमारे मुस्तकबिल के हवाले से फैसले हुए थे। उसके हवाले से मैंने सवाल उठाया था कि ये जो वहाँ पे फैसले हुए उसमें हमारे पुख्तनख्वा के इलेक्टेड नुमाइंदे और सूबाई हुकूमत क्यों शामिल नहीं थी, क्योंकि मुस्तकबिल मेरा है, घर मेरा जलेगा, अल्लाह ना करे जनाजे मेरे उठेंगे, लेकिन तो उसमें मैं क्यों शरीक नहीं हूँ, हमारे लोग क्यों शरीक नहीं हैं, हमारे मुस्तकबिल के फैसले कोई और कैसे कर सकता है। तो पहला सवाल ये था। दूसरा, जो अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल के हवाले से हमने खदशात का इजहार किया था, और वो खदशात फिर आपने आहिस्ता आहिस्ता हकीकत में बदलते देखे, वो भी सबने देखा। फिर 3-4 सवाल मेरे बॉर्डर सिक्योरिटी के हवाले से भी थे, फेंसिंग के हवाले से भी थे, अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब होने के हवाले से भी थे। तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये होता है कि बजाय इसके कि हमें अमन दिया जाए, हमारी खुशहाली और तरक्की के को जो रोका जा रहा है उसके हवाले से जवाब दिया जाए। होता क्या है कि पहले तो मान ही नहीं रहे कि इस तरह कुछ हो रहा है। आपके सामने टीवी पे भी बयानात चले थे जिसमें कहा गया कि ये प्रोपेगेंडा है, ऐसी बात कर रहे हैं, बिल्कुल सुकून है, कुछ भी नहीं है। और ये बयान टीवी चैनल पे फ्लैश कर करके ब्रेकिंग न्यूज की शक्ल में चलाए गए। फिर होता क्या है कि हमने खुद तमाम हालात बिगड़ते देखे। उसके बाद ये होता है कि 72 घंटे का टाइम दिया जाता है कि स्वात खुसूसन कि हम उसको क्लियर कर देंगे। फिर 48 घंटे जब बचे उसके ऊपर मैंने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसके बाद आपने देखा कि उन इलाकों में कुछ देर के लिए हालात ठीक हुए। जब वो हुआ तो फिर मैंने आपसे मुखातिब हुआ और मैंने कौम को कहा कि आपने अपनी आंखें और कान दोनों खुले रखने हैं, क्योंकि हमें जून जुलाई के महीने में जब ये डाकू चोर पीडीएम वाले मुसल्लत किए गए और अमेरिका ने एब्सोल्युटली नॉट टू इमरान खान ने कहा था, उसके बाद इनको मुसल्लत किया, तो क्या है कि अब उनके मकासद भी पूरे करने हैं, रिजीम चेंज ऑपरेशन का दूसरा मरहला भी पूरा करना है। फिर क्या होता है, हालात बिगड़ते हैं, और वो हालात अब हमारे पूरे पुख्तनख्वा, जमशुद्दा अजला, बाजोड़, मोमन, दिर, स्वात, वजीरिस्तान, खैबर एजेंसी, इन तमाम में आप वो बदलती सूरत हाल देख रहे हैं। इस हवाले से फिर जब मैंने बात की तो फिर कहा गया कि ये प्रोपेगेंडा चला रहा है। अब कोई कहता है ये तरीक़ाकार नहीं है, कोई कहता है कि प्रोपेगेंडा है, कोई कह रहा है कि नहीं ये हमारे खिलाफ बात कर रहा है, कोई कह रहा है कि नहीं ये हमारे खिलाफ बात कर रहा है। वो भाई न इनके साथ हम हैं न उनके साथ हैं। न हम आपके 9/11 के बाद अमेरिका की जंग में जाने वाले हम थे, वो आप थे, और न उसके बाद 2004 में ऑपरेशन का फैसला करने वाले हम थे। न ड्रोन हमलों की हमने इजाजत दी, न हमने अपने इलाकों से लोगों को घरों से निकाला था, न हमने किसी के खिलाफ मुहिम चलाई। न हम इनके साथ है न उनके साथ है। हमारी कौम न इनके लिए इस्तेमाल होगी न उनके लिए इस्तेमाल होगी। हम तो आपसे एक ही चीज चाहते हैं, अमन हमारा है, तरक्की हमारी है, खुशहाली हमारी है, जिंदगी हमारी है, घर मेरा है। तुम कौन होते हो मेरे मुस्तकबिल के फैसले करने वाले? तुम कौन होते हो मेरा सौदा करने वाले? तुम कौन होते हो मेरे लोगों को किसी और की जंग में ईंधन बनाने वाले? तो हमारा एक ही पैगाम है, हमें अमन से जीने दिया जाए। और मैं मलाकन डिवीजन के लोगों का खुसूसन शुक्रिया अदा करता हूं, बाजोड़ के लोगों का, मोमन के लोगों का, खैबर के लोगों का, कि वो अपने अमन के लिए सड़कों पर निकले, उन्होंने मुजाहरे किए। लेकिन मेरे पाकिस्तानियों, मैंने आपको कहा था कि आग लगेगी बाजोड़, वजीरिस्तान, स्वात, खैबर में, इसकी तपिश आप इस्लामाबाद और लाहौर में भी महसूस करोगे। आप भी उठो, बात करो, साथ दो हमारा, क्योंकि हमारे खून का अगर सौदा हो रहा है तो इसकी कीमत आप भी चुकाओगे। जब बाजोड़ में मदरसे पे एक ड्रोन हमला हुआ, 72 बच्चे कुरान पाक की तिलावत करते हुए शहीद हुए, उनके गोश्त के लुतरे उड़े, तो ये आग सिर्फ बाजोड़ तक महदूद नहीं थी। फिर लाहौर वाघा बॉर्डर में भी धमाका हुआ, कराची पे भी धमाका हुआ,
اسلام آباد میرٹ کے سامنے دھماکہ ہوا، پھر یہ آگ پھیلی تھی، پھر وہی گیم کھیلی جا رہی ہے، پھر وہی آگ درائی ہے میری گلیوں میں، پھر میرے شہر میں بارود کی بو پھیلی ہے، پھر سے تو کون ہے میں کون ہوا آپس میں سوال، پھر وہی سوچ میانے منو تو پھیلی ہے۔ لہٰذا میں باجوڑ کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آج ہم نے یہاں پہ اپنی میٹنگ کی، جرگہ کیا، اور ہم مومن کمیونٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ہماری آواز، یہ جو فیصلے والے ہیں یہ گونگے بہرے ہیں، یہ اندھے ہیں، ان کو ہماری آواز نہیں جا رہی۔ وہ کہتے ہیں کہ محل کے سامنے ایک شور ہے قیامت کا، امیر شہر کو اونچا سنائی دیتا ہے۔ اگر سوات کے مظاہروں سے آپ کو آواز نہیں پہنچی، باجوڑ کے مظاہروں سے آپ کو آواز نہیں پہنچی، در کے مظاہرے سے آپ کو آواز نہیں پہنچی، تو ہم آج یہاں پہ بیٹھے ہیں، ہم اب پنڈی اور اسلام آباد میں مظاہرے کریں گے اپنے امن کے لیے انشاءاللہ مل کر۔ آپ سب تیار ہیں؟ انشاءاللہ ہم سب مل کر اس جرگے میں ہمارا فیصلہ ہوا ہے، ہم باقی لوگوں سے ملیں گے، یہاں سے آپ آج باجوڑ کے لوگوں سے ملیں گے، مومن کے لوگوں سے ہم ملیں گے، خیبر کے لوگوں سے، ہم پنڈی میں انشاءاللہ ہم اپنی امن کی آواز اٹھائیں گے، کیونکہ سوات میں جتنے بھی نعرے لگے، جتنی بھی آواز اٹھائے، پنڈی اسلام آباد میں اس کی آواز نہیں پہنچتی، تو اب ہمارے مظاہرے ہوں گے پنڈی اور اسلام آباد میں انشاءاللہ، اور ایک ہی نعرہ ہوگا۔ میں پھر سے بتاؤں، ہمارے یہ سارے جو دوست ہیں ان کو دیکھیں، ان میں سے کوئی نہ ان کا ساتھی نہ ان کا ساتھی، ہم میں سے کسی نے نہ اس کا ساتھ دیا نہ اس کا ساتھ دیا، ہم نہ اس کے خلاف ہے نہ اس کے خلاف ہے، ہم ایک چیز چاہتے ہیں، ہم امن، خوشحالی، ترقی، جو ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنا گھر بنایا ہے 2013 کے بعد، خود جب موقع ملا ہم نے اپنے لوگوں کو ترقی دی، خوشحالی دی، امن دیا، عرصے بعد ہمارے لوگوں نے امن دیکھا، سکون سے زندگی گزاری، پھر سے آپ ہمیں گھروں سے نکالنے کی طرف لے کے جا رہے ہو، پھر سے آپریشن ہوں گے، پھر سے گھر سے باہر جاؤ، پھر سے جنازے اٹھے، پھر سے ہماری سیاحت تباہ، ہمارا کاروبار تباہ، ہمارے گھر تباہ، آپ کو وہاں سے آواز نہیں آ رہی، تو یہاں پہ ہم آپ کو اپنی آواز، آپ کو یہاں پہ مظاہرے کریں گے، بات کریں گے، اور ہم یہ بتانا چاہتے ہیں اگر ہمارے علاقوں میں جو فیصلے آپ لوگوں نے کیے، یہ فیصلے آپ لوگوں نے واپس نہیں لیے، ہمارے امن کو تباہ کرنے کی جو پلاننگ ہوئی اور امپورٹڈ حکومت کی، اس کے اوپر خاموشی پر ہے۔ ایک اور چیز سن لیں، رانا ثناءاللہ پرسوں پریس کانفرنس کر رہا ہے، اس سے پوچھا گیا کہ یہ بار بار بات کر رہے ہیں کہ ہمارے حالات خراب ہو رہے ہیں اور آپ نے کچھ فیصلے کیے ہیں، اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کچھ نہیں ہے، ایسی پروپیگنڈا ہے، ایسی جھوٹ ہے، دا پروپیگنڈا زمونگا بیارا شہر روان دے کنا دے روان دے کنا زما پختنو التبا مونگا مظاہرہ کو التا مونگا خپل آواز ټول چوت کړی رہے پدی کی پارٹی بازی نشته ورته بیا ویم پدی کی سیاست نشته که څوک دل سیاسی رنگ ورکه هغه ته مونږ چې یاره رورا الله دې خسا تا سیاست لپاره موقع ډېرې دي بیا به وکې که زما په کور کې امن خوشحالي ترقي نو ته به سیاست وکې خو که زه بې کوره شم کډه مې په سر راغستی دی او بیا په مردان صوابۍ په جلوزو کیمپ کې ناست یم نو زه به څه وکړم د دې وجې نه په دې به ټول یو ځای کېږو په شریکه به په یو ودرېږو به زمونږ هېڅ ایجنډه نشته نه مونږ د دې سوچ والا خلک یو نه د هغه سوچ والا خلک یو تاسو ونه سوچ پېژنئ یو وی ډرون وکړه پې چا وی اپریشن وکړه چا وی د امریکې ملګرتیا وکړه چا وی د بې کورې کا مونږ په دې ټولو کې الحمدلله تاسو ټول زمونږ پښتانه عام خلک او مونږ په دې کې صفا یو مونږ د دې حصه نه یو مونږ صرف خپله خوشحالي ترقي او امن غواړو او دې لپاره خپل جدوجہد کوو تاسو به هم د خپل جدوجہد جاري ساتئ اسلام آباد والا سره به مونږ هم جرګه کوو په لاهور کې به انشاءالله ځو لاهور سره هم جرګه کوو کراچۍ والا سره هم کوو په باجوړ کې شوې ده مظاهره خیبر کې شوې ده په در کې شوې ده په سوات کې خصوصو مظاهرې وشوې مونږ به اوس په شریکه باندې په غټو ښارونو کې ځکه کوو چې میډیا خو هلته هم نه راځي میډیا هم نه ښکاري او زما مجرم خو میډیا هم ده دونه میډیا نه هم تپوس کومه چې تا ته جنازې په کار دي چې زما جنازه چوته شي ته په ټي وي باندې قی تا ته بیا ټي آر پي میلاویږي ریټینګ به میلاویږي جنازه به ښایي خودکش به ښایي حمله به ښایي بې کوري کړې وي په سر کې ایښودې هغه به ښایي مونږ ته دا مه ښیه چې کله د اول نه دوه فرقي کله چې دا مسله شروع کېده په هغه ټایم کې ما ویلي په یو ځنګل کې اور لګېدلی و یو مرغۍ راله او ولې ته لاړه په خپل چونچ کې به یې معمولي اوبه راغستې او ځنګل هغه اور پې مړ کومه نو چا ورته آواز وکړو یوې بلې مرغۍ چې ته خو دغو نه په چونچ کې به څونه اوبه راځي ته به دې ځنګل اور مړ کړې نو هغه ورته وایي که زه پې مړ کړم که منډه که زما الله تعالی ویني چې زه په اور لګولو والا کې نه یم په اور مړه کولو والا کې یم مونږ به د خپل علاقو نه اور مړ کوو نو میډیا ته مونږ هم وایو که چېرته آواز چاته ونیسي زموږ د جنازو انتظار مه کوئ زموږ د کډه په سر باندې چې کېښودي د هغې انتظار مه کوئ اوس زموږ سره آواز چوت کې د آواز به راوچوتېږي چې مونږ کله په غټ ښارونو ته راشو نو په پېښور پنډۍ اسلام آباد او پنډۍ کې به خصوصا زیاته کوو انشاءالله او په لاهور او په کراچۍ دلته به مونږ ظاهره کوو زموږ به یوه ایجنډۍ
امن خوشحالي او ترقی مونږ د چا په جنگ کې ایندن مه جوړوه پښتانه په امن پرېږده په سکون پرېږده په خوشحالۍ پرېږده ډېره مننه ډېر شکریه